हर पीर से जुमेरात अपने पसंदीदा शो लाइव विद आदिल शाहजेब को यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आदिल शाहजेब। तहरीक इंसाफ हुकूमत ने इस वक्त कई महाज एक साथ खोल लिए हैं। एक तरफ मीडिया को कंट्रोल करने के लिए PMDA मुजव्वज़ा ऑर्डिनेंस लाने के मामले पर सहाफ़ी सरापा एहतजाज हैं और गुज़श्ता रोज़ से पार्लियामेंट के बाहर वो सरापा एहतजाज थे। आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में सदर आरिफ अलवी के खिताब के मौके पर सहाफ़ियों पर प्रेस गैलरी के दरवाजे बंद करके हुकूमत ने खुद ही जल्दी पर तेल डाल दिया। हुकूमत के इस इक़दाम के बाद पार्लियामेंट कवर करने वाले सहाफ़ियों ने पार्लियामेंट की मरकजी राहदारी पर धरना दे दिया और दूसरी जानिब इलेक्शन कवानीन में तरामीम के मामले पर इलेक्शन कमीशन पर मुसलसल तदकीक के बाद हुकूमत और ECP भी आमने सामने हैं, जबकि अपोजिशन के साथ तो पहले ही इस मामले पर हुकूमत दस्तो गिरेबां थी। आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के मौके पर सहाफ़ी और अपोजिशन जमातें हुकूमत के खिलाफ एहतजाज करती रहीं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के मुश्तरका इजलास से खिताब के आगाज़ पर ही अपोजिशन अरकान ने ईवान में एहतजाज किया और सदर के खिताब के दौरान स्पीकर डाइस के सामने जमा होकर अपोजिशन अरकान ने प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर आज़ाद मीडिया पर हमला नामंजूर, लोगों का माशी कत्लेआम बंद करो, मीडिया पर मार्शल लॉ जो है वो मुस्तरद और PMDA को मुस्तरद किए जाने के नारे दर्ज थे। बाद अज़ां अपोजिशन अरकान ने जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी के खिताब के दौरान ही ईवान से वॉकआउट किया और पार्लियामेंट के बाहर सहाफ़ियों के एहतजाजी धरने में इज़हार यकजहती करते हुए उसमें शामिल हो गए। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से पहले भी सहाफ़ियों के साथ आकर बैठे और इजलास से वॉकआउट करके भी वापस सहाफ़ियों के साथ इज़हार यकजहती करने आए। शहबाज शरीफ ने हुकूमती मुजव्वज़ा बिल के ज़रिए जो कुछ उनके बकौल जो कुछ कर रही है उससे उसका खमियाजा पड़ेगा। ऐसा काला कानून पास करने की ना हुकूमत के पास हिम्मत है और ना इंशाअल्लाह इसको हम पास होने देंगे। लेकिन मेरी हुकूमत को ये तनबीह है और मैं इनको ये कहना चाहता हूँ कि वो ऐसा काला कानून लाने से बाज रहे, वगरना उसको फिर इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। ये यकीन दिलाने कि इंशाअल्लाह हम फर्दन और इज्तिमान हम आपको यकीन दिलाना चाहते हैं कि हम आपके साथ हैं। जब तक कि इस काले कानून को दफन नहीं किया जाता हम इंशाअल्लाह उस घड़ी तक आपके साथ खड़े। हुकूमत के खिलाफ एहतजाज और हिकमत अमली में अपोजिशन जमातें जितनी भी बटी हुई हों, लेकिन आज़ादी इज़हार और सहाफ़त की आज़ादी के लिए हुकूमती इक़दाम पर तमाम अपोजिशन क़यादत जो है वो एक ज़बान यक ज़बान और मुत्तहिद आज दिखी। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने भी आज सहाफ़ियों के साथ वो आ गए और हुकूमती मुजव्वज़ा कानून को काला कानून करार दे दिया। जब भी कोई आमिर आता है, जब भी कोई सिलेक्टेड आता है, तो वो अपना मीडिया को कंट्रोल करने के लिए, अवाम का आवाज़ दबाने के लिए काला कानून लेकर आते हैं। और नाज़रीन, इसी तरह एक और सीनियर सियासतदान JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान भी सहाफ़ियों की आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाने पहुंचे और तहरीक इंसाफ हुकूमत के इस मशकूक मुजव्वज़ा PDMA कानून को नया नाम दे डाला। जब से आपने इस काले कानून जिसकी तजवीज़ मंजर-ए-आम पर आ चुकी है, जिसे पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी कहा जाता है, लेकिन मैं उसको पाकिस्तान मीडिया डंडा अथॉरिटी कहता हूँ। बेशक अब हुकूमत के मुजव्वज़ा PMDA के ड्राफ्ट बिल से मुतालिक आपको कुछ खुसूसी मालूमात भी यहाँ पर देते हैं। एक्सक्लूसिव है जो हमें मालूमात जो हासिल हुई हैं। इस ड्राफ्ट के मुताबिक गलत खबर देने वाले किसी नशरियाती इदारे या अखबार को 25 करोड़ रुपए जुर्माना किया जा सकता है, जबकि ऐसा अमल करने वाले सहाफ़ी को इनफरादी हैसियत में भी 1 करोड़ रुपए तक जुर्माना हो सकता है। इसके अलावा किसी भी इदारे या फ़र्द के खिलाफ शिकायत जो है वो ट्राइब्यूनल में पेश की जाएगी, जिसके खिलाफ सुनवाई मातहत अदालतों या मकामी हाई कोर्ट्स में भी नहीं हो सकेगी, बल्कि इसके लिए सुप्रीम कोर्ट पहला और आखिरी फोरम होगा। हमारी मालूमात ये भी हैं कि इससे पहले गलत खबर देने पर सहाफ़ी को 3 से 5 साल की कैद में भी जो मुजव्वज़ा एक ड्राफ्ट सामने आया था उसका हिस्सा थी, जो इब्तिदाई एहतजाज के बाद ड्राफ्ट से निकाल दिया गया। लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि अब तक
نہ تو پارلیمان سے، نہ صحافتی تنظیموں سے اور میڈیا سے تعلق رکھنے والے دیگر اداروں سے اس مجوزہ ڈرافٹ کی اصل کاپی شیئر کی گئی ہے۔ اس معاملے پر قائمہ کمیٹی میں کئی دفعہ بحث ہو چکی ہے، لیکن ممبران کے پرزور اصرار اور احتجاج کے باوجود مجوزہ بل کی اصل کاپی کسی کو نہیں دکھائی گئی، بلکہ اس کی جگہ کچھ چیدہ نکات پر اتفاق کرنے کا کہا گیا۔ صحافتی تنظیموں بشمول پی بی اے، اے پی این ایس، سی پی این ای اور دیگر نے اس مجوزہ بل سے متعلق وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری اور وزیر مملکت فاروق حبیب سے مختلف ملاقاتوں میں شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے اس پی ایم ڈی کو باضابطہ طور پر مسترد کر چکی ہیں۔ آج جہاں ایک طرف پارلیمنٹ کے باہر صحافی احتجاج کر رہے تھے، تو وہیں دوسری جانب اسی پارلیمنٹ کے پڑوس میں انصاف کے سب سے بڑے ایوان سپریم کورٹ میں صحافیوں کو ہراساں کیے جانے سے متعلق از خود نوٹس کیس کی سماعت ہو رہی تھی۔ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے صحافیوں کو ہراساں کیے جانے سے متعلق از خود نوٹس کیس کی آج کی سماعت میں ڈی جی ایف آئی اے چیئرمین پیمرا اور آئی جی اسلام آباد سے صحافیوں سے متعلق جو ہے وہ تفصیلی رپورٹ طلب کر لی۔ پی ایم ڈی کے مجوزہ بل کی وجہ سے پیدا شدہ اس صورتحال پر بات کریں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات جناب فواد چودھری صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ نون لیگ کے سینئر رہنما اور قومی اسمبلی میں قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات و نشریات کے چیئرمین میاں جاوید لطیف صاحب اور اس کے علاوہ سینئر صحافی اور تجزیہ کار آسمہ شیرازی بھی ہمیں جوائن کریں گی۔ فواد چودھری صاحب، پہلا سوال آپ سے، بڑا اعتراض یہ ہے کہ پی ایم ڈی اے میں ٹرائیبیونلز کی بات ہو رہی ہے، 10 سے 25 کروڑ روپے جرمانے کی بات ہو رہی ہے۔ اب آپ اس سب کچھ سے مطلب صاف سامنے بھی نہیں آ رہے، چھپ بھی نہیں رہے۔ اس ڈرافٹ پر جتنا کام ہو چکا ہے، کیا ایسا نہیں آپ کر سکتے کہ منسٹری آف انفارمیشن کی ویب سائٹ پر آپ شیئر کر لیں تاکہ جو چیزیں اس میں نہیں ہیں اور جن پہ احتجاج ہو رہا ہے آپ کلیئرلی کہہ دیں یہ چیز اس میں شامل ہی نہیں ہے، کچھ تو آپ سامنے لے کے آئیں؟ 2 طریقے ہیں نا کنسلٹیشن کے۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ میں قانون پہلے بنا لوں اور کنسلٹیشن بعد میں کروں۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ میں نے فریم ورک شیئر کیا ہے، لندن کا، آسٹریلیا کا، کوالالمپور کا، سنگاپور کا اور انڈیا کا لا پڑھ کے ہم نے ایک فریم ورک کریٹ کیا ہے۔ وہ فریم ورک ہم نے شیئر کیا ہے، ایک بریفنگ میں آپ خود بھی تھے، اور ہم نے وہ سارا فریم ورک آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اب ہم نے کہا ہے کہ اس کے اوپر آپ کنسلٹیشن ہم آپ سے چاہتے ہیں، آپ ہمیں بتا دیجئے اور اس کو جو ہے وہ لے کر ہم آگے چلتے ہیں۔ اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ نہیں قانون پہلے بنا دیں اور کنسلٹیشن بعد میں کریں، یہ بھی ایک طریقہ ہے، بٹ میرے خیال میں یہ تھا کہ فریم ورک پہلے شیئر ہو اور تو پھر کنسلٹیشن ایک ہیلدی ہوگی، لوگوں کو لگے گا کہ ہماری بات کی اہمیت ہے کہ قانون ابھی تک نہیں بنایا گیا تاکہ ہماری بات سن کے بنایا جا سکے۔ ٹھیک چلے فواد شریف ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین وقت تو چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد کچھ بڑے اہم اور چیدہ سوالات ہیں اس مجوزہ آرڈیننس کے بارے میں، جو کہ ہم فواد چودھری جو کہ اس وقت وفاقی وزیر اطلاعات ہیں اور بڑی تنقید کا بھی انہیں سامنے ہے، لیکن ان کے سامنے یہ سارے سوالات رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، پی ایم ڈی اے پر بات ہو رہی ہے، کنٹروورشل ایک مجوزہ آرڈیننس ہے، کافی صحافتی تنظیمیں اور اپوزیشن کی تمام جو قیادت ہے، ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ، وہ آج متحد ہمیں دکھے اس آرڈیننس کے خلاف، مجوزہ جو آرڈیننس ہے۔ فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ دیکھیں جو احتجاج باہر سڑکوں پر ہو رہا ہے، آپ نے وہ دیکھ لیا، اس سے یہ ریفلیکٹ ہو رہا ہے کہ آپ تو کنسلٹیشن کے لیے بھی نہیں تیار۔ آپ نے جو فریم ورک شیئر کیا تھا وہ تو اسی وقت صحافتی تنظیموں نے ریجیکٹ کر دیا تھا، اب اس فریم ورک کو اگر آپ تبدیل کر کے دوبارہ کیا شیئر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ اگر ایسا ہو جائے تو کیا ہی بات ہو، اگر فریم ورک کی صحافتی تنظیمیں ریجیکٹ کر دیتی ہیں تو آگے کیسے بڑھا جائے گا؟ تو ابھی جو 8-10 لوگ ہیں یہ تو کہتے ہیں کہ کوئی ریگولیشن ہی نہیں ہونا چاہیے، اور ریگولیشن کے بغیر جو ہے وہ ہمیں اجازت ہونی چاہیے۔ کچھ سمجھتے ہیں کہ نہیں فیک نیوز ختم ہو جائے گی تو ہمارا تو بزنس ہی ختم ہو جائے گا۔ اب دیکھیے اس طرح کے آرگومنٹ کو آپ کیا جواب دیں؟ ظاہر ہے آپ کو ریگولیشن چاہیے، اور جس طرح سے میں نے عرض کیا کہ یہی ریگولیشن یو کے میں ہے، یہی ریگولیشن آسٹریلیا میں ہے، اور اسی کو ماڈل بنا کے ہم چل رہے ہیں۔ اب یہ کہنا کہ نہیں ریگولیشن ہونی ہی نہیں چاہیے، دس از بٹ ایبسرڈ۔ اور جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ آپ کو پی ایم ڈی اے نہیں پسند، آپ چھوڑ دیجیے، آپ خود لے آئیے کہ آپ کو فیک نیوز سے روکنے کے لیے
ہم کیا ریگولیشن بنا سکتے ہیں. آپ اپنے دیکھیے فواد چودھری صاحب، اگر ہم UK اور آسٹریلیا کی بات کرتے ہیں تو یہاں صحافیوں کا ایک بڑا کنسرن یہ ہے کہ 3 سالوں میں جو صحافی بے روزگار ہوئے ان میں سے زیادہ تعداد ان لوگوں کی تھی جو کہ آپ کی حکومت پر تنقید کرتے تھے. تو آپ مجھے برطانیہ کی کوئی ایسی مثال دے دیں کہ کسی صحافی کو اس وجہ سے نکالا گیا ہو کہ وہ بورس جانسن پر تنقید کرتے ہوں. یہاں تو دیکھیں ان کا کنسرن ہمارا صحافیوں کا یہ ہے کہ ادارہ آپ بنا رہے ہیں، میکینزم آپ بنا رہے ہیں، ٹرائیبیونل آپ کا ہوگا، جج آپ کا ہوگا، 50 کروڑ تک جرمانہ لگایا جا سکے گا. تو پوائنٹ آف ویو یہ ہے صحافیوں کا کہ یہ سب کچھ آپ اسی لیے کر رہے ہیں کہ جو تھوڑی بہت آوازیں تنقید کرنے والی آپ پر رہ گئی ہیں ان کا بھی گلا دبا دیا جائے. یہ بات تو یہ عادل صاحب کہ ابھی بھی آپ نے جو باتیں کی ہیں نا، آپ نے بھی سنی سنائی باتوں کے اوپر اور بغیر پڑھے جو ہے وہ گفتگو کی ہے. یہی تو سب سے بڑا المیہ ہے ہمارا کہ اب آپ دیکھیے کہ آپ نے کہا کہ سارے لوگ جو ہیں ان کو نکال دیا گیا کہ جو آپ کے نکات تھے. اب جس کی ریٹنگ نہیں آ رہی ہے اگر اس کو بھی محکمے نے، ان کے ڈپارٹمنٹ نے فارغ کر دیا ہے تو وہ بھی کہنا شروع کر دیتا ہے کہ میں تو گورنمنٹ کے خلاف تھا تو اس لیے مجھے نکال دیا ہے. اور آپ کو اگر کسی گورنمنٹ نے کسی کو کہا ہے تو آپ کا کام ہے وہ ثبوت رکھیں اور بتائیں کہ اس بندے کو جو ہے وہ نکالا گیا ہے گورنمنٹ کے کہنے کے اوپر. ہم نے تو اب تک کسی بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ اتنا زیادہ میڈیا کی انفلوئنس کر رہی ہوتی تو آپ کی جو ٹی وی جس طریقے سے تماشے لگائے ہوئے ہیں، ہفتے سے ایڈورٹیزمنٹ آ رہی ہے انفارمیشن منسٹر کے خلاف، اس کو تو ہم نے نہیں روک سکے. ہم نے یہ جو اور بالکل فیک آرڈیننس کے اوپر جس طرح آپ کے ٹیلی ویژن نے اور بہت سارے اور ٹیلی ویژنز نے ایک انفارمیشن منسٹری کو اور انفارمیشن منسٹر کے خلاف پروپیگنڈا کیا، ہم تو نہیں روک سکے. تو اگر ہم اتنے طاقتور ہیں کہ اپنے خلاف ہونے والے جعلی ایڈورٹیزمنٹ کو نہیں روک سکے تو ہم کیسے بندے نکلوا سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے، آپ نے یہ بھی نہیں پڑھا کہ یہ جو یہاں پر اس وقت جو لوگ ٹرائبونلز میں لگنے ہیں یا جو میڈیا کمپلینٹ کمیشن ہم بنا رہے ہیں ان کے لگنے کا کیا طریقہ ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں حکومت لگا ہی نہیں رہی ہے، ایک انڈیپینڈنٹ کمیشن کی تشکیل ہوگی وہ بنائے گا. اور دوسری صورت میں ہم میڈیا تنظیموں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ بتائیے کہ یہ لوگوں کی اپوائنٹمنٹس کیسے ہونی چاہیے. ایک تو فواد صاحب 2 چیزیں میں کلیریفائی کرنا چاہوں گا. ایک تو یہ آپ بار بار کہہ رہے ہیں یہ پڑھا آپ نے، یہ نہیں پڑھا. جو بھی آپ نے ایک میکینزم شیئر کیا تھا وہ سارا پڑھ کے میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں اور ڈرافٹ آپ شیئر کر دیں، میں پڑھ کے پھر آپ کے پاس آ جاتا ہوں. دوسرا یہ کہ آپ میری ٹی وی کے بارے میں پہلے بھی آپ کہہ چکے ہیں سنگل آؤٹ نہ کیجئے. اگر ہاں آپ کی دلیل میں کوئی ایسا وزن ہو کہ واقعی میرا ٹی وی ایسا کر رہا ہے تو میں بالکل اس کو ڈیفینڈ بھی نہیں کروں گا. ٹو دا پوائنٹ آپ سے بات کر رہا ہوں، واپس ٹاپک کی طرف آتے ہیں. یہاں صحافتی تنظیموں کی میں نمائندگی نہیں کر رہا، میں بطور ایک اپنے پروگرام اینکر آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ بتائیں فیک نیوز اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایسے ہے، تو عمران خان صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ آئی فار ایگزامپل کہ جی وہ اڈے امریکیوں نے مانگے، میں نے انہیں کہا ایبسولوٹلی ناٹ. اگلے دن کچھ ذمہ دار لوگوں نے، محیط یوسف صاحب نے یہ کہہ دیا کہ نہ انہوں نے اڈے مانگے نہ ہم نے انکار کیا. اب اس فیک نیوز پر عمران خان کو بلیم کیا جائے یا آپ کے باقی لوگوں کو، مطلب کون ڈیفائن کون کرے گا؟ اگر فیک نیوز یہ ہے کہ تحریک انصاف پر تنقید نہ کی جائے تو پھر ایسے تو نہیں چل سکتا نا فواد صاحب. فیک نیوز یہ ہے جس طرح سے ابھی آپ نے ایک لمحہ پہلے کہا کہ وزیر اعظم نے کہا کہ امریکیوں نے مجھے کہا اڈے دو اور میں نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ. نہ وزیر اعظم نے کبھی یہ کہا اور کہ امریکیوں نے انہیں کہا کہ اڈے دو. اگر آپ نے جو کوٹ کر رہے ہیں ایبسولوٹلی ناٹ کا تو آپ کو چاہیے کہ اس کا کوسچن سنیں کہ اس نے کیا کہا. وزیر اعظم نے تو نہیں کہا تھا کہ انہوں نے کہا سوال یہ تھا کہ اگر امریکہ نے آپ سے اڈے مانگے تو آپ کا جواب کیا ہوگا، کیا آپ دیں گے؟ انہوں نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ. اب یہ ہاف ٹروتھ کر کے اگر آپ دے دیں گے تو اٹ سرٹنلی کریٹس فیک نیوز ایلیمنٹ ان دیٹ. سیکنڈلی کہ فیک نیوز کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ فیک نیوز ایک انڈیپینڈنٹ ٹرائبونل ڈیسائیڈ کرے گا جس کو حکومت اپوائنٹ نہیں کرے گی، اور ان کی جو اپوائنٹمنٹ ہے اور اس کے خلاف جو اپیل ہے وہ لائے کرے گی میڈیا ٹرائبونل میں جو کہ کوالیفائڈ ہوں گے جج آف ہائی کورٹ یا وہ جج آف ہائی کورٹ رہ چکے ہوں گے. تو اس لیے پروفیشنل لوگ اس کو ڈیسائیڈ کریں. چلے وہ ایک اور فیک نیوز 35 پنکچر والے بھی تھی، لیکن میں پھر ٹاپک سے ہم ہٹ جائیں گے. آج بڑی ایک اہم بات کی مسلم لیگ نون کے لیڈر رانا ثناء اللہ صاحب نے کہ اگر فواد چودھری اور عمران خان پر پابندی لگا دی جائے تو فیک نیوز خود بخود ہی ختم ہو جائے گی. پھر تو آپ کو سپورٹ کرنی چاہیے. اگر ہماری طرف سے آتی ہے اور آپ خواہاں ہیں کہ ہمارے خلاف کاروائی ہو تو پھر تو آپ کو اس قانون کی دیکھیں چوہدری صاحب بات یہ نا پھر ٹو دا پوائنٹ آتے ہیں کہ یہاں رسپانسبل جرنلزم کے لیے ہم بیٹھے ہوئے ہیں
لیکن اگر مجھے میڈیا ٹرائیبیونل کا سامنا ہو، 25 کروڑ روپے جرمانہ سامنے نظر آ رہا ہو، اور مجھے یہ لگ رہا ہو کہ اگر میں حکومت پر تنقید کروں تو جناب مجھے پکڑ کے ٹرائیبیونل میں لے دیا جائے گا، تو ایک سیلف سینسرشپ میں دھکیلنے کی کوشش کے طور پر اس کو دیکھا جا رہا ہے صحافیوں کی جانب سے۔ تو یہ ہے کہ یہ صحافیوں کے لیے تو ہے ہی نہیں، یہ تو آرگنائزیشنز کے لیے ہے 25 کروڑ کا جو جرمانہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ وائی یو انسسٹ آن کہ ہمارا کاروبار ہی بیٹھ جائے گا اگر ہم سچ بولنا شروع ہو جائیں گے اور فیک نیوز نہیں گڑیں گے۔ آئی ایم شیور کہ دنیا میں مثلاً یو کے نے ابھی جو آن لائن سیکیورٹی رولز دیے ہیں اس میں انہوں نے 18 ملین پاؤنڈ کا جرمانہ جو ہے وہ اس میں تجویز کیا ہوا ہے۔ اگر دنیا کو اتنے ہیوی فائن سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے تو پاکستان میں بھی فرق نہیں پڑے گا، اسپیشلی ان صحافیوں کو جو ذمہ دار صحافت کرتے ہیں اور جو کہ فیک نیوز نہیں کرتے ہیں، ان کے لیے تو کوئی پرابلم نہیں ہے۔ پرابلم تو ان کے لیے اور اداروں کے لیے ہے جو کہ کھڑے ہی فیک نیوز کے بل۔ ٹھیک ہے، اچھا دیکھیں پہلے سے ایک میکینزم موجود ہے، پیمرا موجود ہے، دیگر ادارے ہیں، تو ایسے میں ایک ہی باڈی کو سامنے لے کے آنا، پھر اس میں اپنا بندہ بٹھا دینا، ٹرائیبیونل آپ کا ہونا، یہ ساری چیزیں جو ہے صحافی پھر کیا کرے بیچارہ، اس کو سپریم کورٹ جانا پڑے گا ٹرائیبیونل کے بعد، تو پھر اعتراضات ظاہری بات ہے اٹھتے ہیں، اور یہ جائز اعتراضات ہیں، جس طرح آپ مجھے جواب دے رہے ہیں کہ جی سینئر صحافیوں کو، سینئر تنظیموں کو یہ جو خدشات ہیں ہمارے، یہ ان کے سامنے اگر آپ بیٹھ کے یہ ساری چیزیں طے کر لیں تو میرا خیال ہے آگے بڑھا جا سکتا ہے۔ میکینزم موجود نہیں ہے۔ جو پیمرا ہے اس کا جو ٹوٹل لمٹ ہے فائن کی وہ 10 لاکھ روپے ہے، اور پیمرا وہ بھی نہیں کبھی فائن کر سکے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جہاں پیمرا کا قانون نان امپلیمنٹیبل ہے، جہاں پہ پریس کاؤنسل اویلیبل نہیں ہے، جہاں پہ کوئی اور میکینزم اویلیبل نہیں ہے، لائبل اور ڈیفامیشن اویلیبل نہیں ہے، وہاں پہ آپ کیا کریں؟ ظاہر ہے کہ آپ نے قوانین بنانے ہیں اور لوگوں کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ لوگوں کی پگڑیاں اچھالتے پھرے اور پھر ان سے کوئی پوچھے بھی نہ۔ سو میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر کوئی دو رائے ہیں، اور یہ ذمہ دار صحافیوں کو، اور آج جس طرح آپ نے دیکھا بھی کہ جو بڑا مظاہرہ تھا وہ پی ایم ڈی اے کے حق میں تھا، اور لوگوں نے جو ورکنگ صحافی تھے انہوں نے اس کو جو ہے وہ اس کو انڈورس کیا ہے، اور ورکنگ صحافیوں کے لیے ظاہر ہے ایک ہم پلیٹ فارم دے رہے ہیں کہ وہ مالکان کے خلاف اپنا جو کانٹریکٹ ہے اس کو انفورس کر سکیں، اور اس کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ یہ قانون جو ہے۔ اچھا اگر کوئی میکینزم چوئی صاحب نہیں ہے تو آپ اس کو پیمرا کو کیوں امپاور نہیں کر سکتے، مضبوط کریں پیمرا کو، بجائے اس کے کہ ایک ایسا قانون لایا جائے متنازع جس کی مطلب تحریک انصاف کے علاوہ آج ہر تنظیم جو تھی، تنظیم تو ویسی موجود تھی، تمام جو جتنی بھی سیاسی قیادت تھی وہ وہاں پر موجود تھی، ایک سیاسی تحریک باقاعدہ طور پر تحریک انصاف کے خلاف اس آرڈیننس کی مجوزہ کی وجہ سے یہ بن سکتی ہے؟ ان کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ تو سارے بیچارے جو ہیں وہ سیاسی یتیم ہیں جو کہ اس انتظار میں باہر بیٹھے ہیں، اگر یہ شیطان بھی باہر دھرنا دے رہا ہوگا تو ایک طرف بلاول اور دوسری طرف شہباز شریف اور پیچھے مریم نواز کھڑے ہو جائیں گے کہ زبردست کام کر رہے ہیں آپ اس حکومت کے خلاف۔ ان کی کیا بیچاروں کی، ان کا جو پولیٹیکل جو ایکیومن ہے وہ ہے ہی زیرو۔ آج شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ جب تک دھرنا یہ قانون ختم نہیں ہوگا ہم یہ احتجاج جاری رکھیں گے۔ ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ قانون تو ابھی آیا ہی نہیں ہے، تو یہ تو ان کا ایکیومن کا حال ہے۔ اچھا خود وزیراعظم عمران خان کیا کہہ رہے ہیں اس پی ایم ڈی اے کے بارے میں، کیونکہ خبر یہ بھی ہے کہ آئندہ چند دنوں میں پی ایم ڈی اے واپس لے لیا جائے گا، جتنا پریشر بلڈ اپ ہو چکا ہے، اور صرف سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے لیے آپ کچھ لے کے آئیں گے، کیونکہ خود عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ ٹی وی اور اخبار سے ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ سے سننا چاہیں گے یہ پوری جو کابینہ ہے اس کو بریف کیا گیا ہے، پوری کابینہ نے اس کو جو ہے وہ اپروو کیا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ قانون ایسے ہی انفورس ہو۔ ٹھیک۔ اچھا آج پہلی مرتبہ پریس گیلری میں صحافیوں کا داخلہ بند کر دیا گیا، صحافی نہیں جا سکے وہاں پر، وجہ کیا تھی اس کی؟ ہم نے تو کارڈز ایشو کر دیے تھے، اور جب ہم صبح جو گھنٹہ پہلے اجلاس سے پتہ چلا کہ وہ پریس گیلری جو ہے اس میں اب کوئی بھی جو ہے وہ نہیں جا رہا، میرا خیال ہے وہاں لوگ زیادہ ہو گئے تھے، انفارمیشن منسٹری کی لسٹ بہت بڑی ہو گئی تھی، اور ان کی لسٹ جو تھی نیشنل اسمبلی کی وہ بڑی ہو گئی تھی، تو کووڈ پروٹوکولز کی وجہ سے پھر اسپیکر صاحب نے بہتر سمجھا کہ ہم کسی کو بھی نہیں جانے دیتے۔ فواد صاحب آپ نے کارڈ جاری کیے تھے لیکن مخصوص کارڈ جاری کیے تھے، کارڈ نہیں جاری ہو سک رہے تھے کیونکہ وہ اسپیکر اسمبلی جو ہے اسپیکر آفس لمیٹڈ پاورز ہی جاری کرنا چاہ رہا تھا، اور لسٹ بہت بڑی ہو گئی تھی، تو ایک نیا جھگڑا شروع ہو جانا تھا
कि हुकूमत के लोग चले गए हैं और दूसरे नहीं गए और दूसरे चले गए और ये नहीं गए। ठीक, चलें फवाद चोई साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, आपने सुना वफाकी वज़ीर इत्तलात तो नशरियात फवाद चोई साहब के सामने हमने जो भी एतराज़ात, जो भी सवालात थे, जो भी मेरे जहन में आ सकता था, वो मैंने उनके सामने रखा। बेहतरीन जज आप ही हैं। वक्त तो चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद चेयरमैन कायमा कमेटी कौमी असम्बली की बराए इत्तलात व नशरियात मियाँ जावेद लतीफ़ साहब हमें ज्वाइन करेंगे हमारे साथ। वेलकम बैक। नाज़रीन, ब्रेक से पहले वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी साहब को आपने सुना। जो भी सवालात मेरे जहन में थे मैंने रेज़ किए और फिर उनके जवाबात आपके सामने थे। आप ही बेहतरीन जज हैं हमारे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए इत्तलात और नशरियात के सरबरा जनाब मियाँ जावेद लतीफ़ साहब। मियाँ साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सर, ये सारा सब कुछ आपके सामने है, इसमें हुकूमत ये कह रही है कि जी हमारी कोई गलती नहीं है, हमने सबसे कंसल्ट भी किया। ऑल्दो जब इन्होंने एक मैकेनिज़्म शेयर किया सहाफ़ती तंजीमों के साथ, ये कहा गया कि जी सब ने एक्सेप्ट कर लिया। अगले दिन तमाम सहाफ़ती तंजीमें उन्होंने यकमुश्त होकर ये कहा कि जी ये रिजेक्टेड, ये जो मैकेनिज़्म है। इस वक्त हम कहाँ पे खड़े हैं? आज आपने देख लिया एहतजाज, पूरी सहाफ़ती तंजीमें, सिविल सोसाइटी, पूरी की पूरी अपोजिशन जमातें जो अदरवाइज़ अपने मामलात पर इकट्ठी नहीं होती, आज हमने इत्तेफाक और इत्तेहाद उनमें भी देखा। वे फॉरवर्ड इस वक्त क्या है? क्या आप समझते हैं कि ये जो भी मुजव्वज़ा एक ऑर्डिनेंस है, इसको फ़ौरन अब वापस लेना पड़ेगा गवर्नमेंट को? देखें आदिल, दो चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि कोई कानून बनता है नया या किसी कानून को ख़त्म किया जाता है। अगर कंसेंसस से हो, अगर इत्फाक़ राय से हो, अगर तमाम स्टेक होल्डर्स को इत्माद में लेकर किया जाए, उसकी अफादियत भी होती है, उसकी कदर भी होती है, उसको मुक़द्दस भी जाना जाता है। जिस तरह 73 का आइन है, ये अक्सरियत से भी बन सकता था, मगर अक्सरियत से अगर वो 73 का आइन बनता तो आज तक उसके लिए जद्दोजहद लोग ना करते उसको सेव करने के लिए। ठीक, मगर आज जिस कानून की बात ये कर रहे हैं, मैं बतौर वो स्टैंडिंग कमेटी के हवाले से मैं ये कह दूं कि आज तक वो मसवदा कमेटी को नहीं दिया गया। और एक कॉल की इन्होंने अपने ऑफिस में, स्टैंडिंग कमेटी को कॉल कर लिया कि मेरे ऑफिस में आ जाएं। अच्छा, हमें चलें, उस पर भी कोई इतराज नहीं होता। आपसे कुछ शेयर हुआ, कुछ मैं वही अर्ज करने लगा। तो सब लोगों ने कहा कि जितने अरकान थे, वो हुकूमती भी थे, अपोजिशन के भी थे, सब ने कहा कि आप कमेटी की मीटिंग बुला रहे हो, उससे पहले जो भी आप तहरीर में लेके आए हो चीज़ें, वो हमें दो ताकि दिखा, हम पढ़ के उस पर आपको कोई राय दे सकें, वरना मीटिंग का क्या फ़ायदा। वो मीटिंग ना हो सकी, उससे अगली मीटिंग हुई, ये खुद ना आए। मगर हमने सेक्रेटरी इत्तलात को कहा कि आप अगर मसवदा नहीं भी आपके पास कोई, या आपने तहरीर में कुछ चीज़ें नहीं लेकर आए, तो आपने जो हमें ब्रीफिंग देनी थी वो मिनिस्टर के ऑफिस में, हमें कम से कम वही दे दें, उस पर बात कर लें। उन्होंने वादा कर लिया अगली मीटिंग का कि हम दे देंगे, कोई ना दे गया। जब दोबारा सवाल किया, उन्होंने कहा मिनिस्टर साहब की तरफ देख के कि जी मैं क्या कह सकती हूँ, वो भी नहीं है। तो व्हाई आर दे शाइंग अवे? मतलब क्यों, आपको क्या लग रहा है? ये मैं आपसे सवाल है बड़ा सिंपल सा, कि क्यों आपको लग रहा है कि ऐसा ये कर रहे हैं? देखें, जब ये बज़िद होंगे कि हर हाल में हम वो कानून लाना चाहते हैं, आपने उसकी एक एग्जाम्पल आज देख ली। आप मुझे ये बताएं, होता ये है कि वो प्रेस गैलरी में जितने हज़रात मौजूद होते हैं, किसी एक इशू पे, अपने किसी इशू पे वो बाइकआउट करते हैं, तो तमाम हाउस जो है वो पॉइंट आउट करता है, स्पीकर पॉइंट आउट करता है कि भाई प्रेस के लोगों को राजी करके लाया जाए, उनका क्या मसला है। और आप खुद उस प्रेस गैलरी को ताला लगा रहे हो। भाई कैसा, इसके बाद भी आप सवाल करने का कोई जवाब रह जाता है। लेकिन करना क्या चाहते हैं? वो ये कहते हैं ना कि जी हमने सोशल मीडिया को रेगुलेट करना है, कि कोई भी वहां बैठ के किसी की भी पगड़ी उछाल लेता है। उनका एक आर्ग्यूमेंट है कि जी इस चीज़ को हमें बंद करना होगा। ऑल्दो सहाफ़ती तंजीमें ये समझती हैं, और मैं खुद भी उनका हिस्सा हूँ, कि इस तरह से नहीं हो सकता। लेकिन ओपोजिशन जमातें क्या सोचते हैं? क्योंकि देखिए, आपका दौर भी
परफेक्ट तो नहीं था, ठीक है इस तरह नहीं था लेकिन परफेक्ट नहीं था, सहाफ़ियों के खिलाफ एक्शंस भी हुए, ये सारी चीज़ें हुई, लेकिन अब तो बिल्कुल ही वो हदें क्रॉस करने की जो है वो कोशिश की जा रही है। नहीं, मेरा ख्याल थोड़ी सी आप ज़्यादती कर गए। हमारे दौर कोई आइडियल दौर नहीं था, ये आप कह सकते हैं, मगर जिस तरह आज हो रहा है 3 सालों के अंदर गला घूंटा जा रहा है, जिस तरह एक बंदा बात करता है तो उसको, आप मुझे ये बताएं कि पॉलिटिशियन अगर बात करता था तो उसको तो ये कहते थे जनाब ये एनआरओ चाहते हैं, जब हम कहते थे कि एहतसाब यकतरफा हो रहा है। भाई आप मुझे ये बताओ, सहाफ़ी बरादरी जो एहतजाज कर रही है ये कौन सा एनआरओ मांग रही है? मुझे कोई ये तो बताए ना। आप मुझे ये बताओ कि अगर आप लोग जब बात करते थे, और ख़ास तौर पर जो इमरान खान साहब हैं, इन्होंने क्या 35 पंक्चर की बात नहीं की थी और फिर ये एतराफ़ नहीं किया था कि वो मेरे सियासी स्टेटमेंट था? क्या इसने 10 अरब की बात नहीं की थी कि शहबाज शरीफ ने मुझे ऑफर की, और आज तक उस केस का जो दावा किया हुआ है उसका कोई जवाब नहीं दे सके? ओ भाई, आप सहाफ़ियों को अगर कहते हो, मैं तो इस चीज़ का हामी हूँ कि अगर आप सहाफ़ियों को कहते हो कि कोई फेक न्यूज़ दे देते हैं, कोई गलत बयानी कर देते हैं, पगड़ियाँ उछालते हैं, तो भाई आप सियासतदान जो हैं वो भी तो पहले देखे ना कि वो गलत बयानी किस तरह करते हैं, वो झूठ क्यों बोलते हैं। और उसका सबसे बड़ा अलंबरदार जो है, जिसने सबसे ज्यादा झूठ बोला है सियासतदानों की बरादरी में, उसका नाम है इमरान खान। उसको कोई चेक नहीं है। अच्छा, एक तो मियां साहब, मैं सवाल अपना शुरू किया था वो ये कहा था मैंने कि आपका दौर परफेक्ट नहीं था, इस तरह से तो नहीं था जिस तरह आज हमारे साथ हो रहा है, तो एक क्लैरिफिकेशन ये। दूसरा ये बताइएगा कि कुछ मतलब आप क्या सजेस्ट करेंगे फिर कि क्या कौन सा ऐसा मैकेनिज्म, देखिए पैमरा है, बाकी इदारे ऑलरेडी मौजूद हैं, तो गवर्नमेंट को ज़रूरत क्यों पेश आ रही है कि और एक ऑर्डिनेंस ऐसा लेके आ जाए कि जो कराची से, पेशावर से कराची तक कोई ऐसा बंदा नहीं है सिवाय तहरीक इंसाफ की, हुकूमत के वुज़रा के, जो भी ऑफ द रिकॉर्ड हमसे कहते हैं कि यार ये पता नहीं क्या करने जा रहे हैं, उनको भी नहीं पता। क्या ज़रूरत इनको फिर क्यों पेश आ रही है और क्या किया जाए, मैकेनिज्म कैसे बनाया जाए कि मैं आपकी पगड़ी ना उछाल सकूं, ना पीटीआई की उछाल सकूं, लेकिन कम से कम मेरा गला भी ना घूंटा जाए एज ए सहाफ़ी? देखें, इसी स्टैंडिंग कमेटी ने 1 साल पहले सहाफ़ी तंजीमों को बुलाया, ठीक, मालकान को बुलाया, पॉलिटिशियन उसमें बैठे। हमने ये कहा जो आप बात कर रहे हैं कि किसी की पगड़ी ना उछाली जाए, सही, और सबसे ज़्यादा मुतासर होता है पॉलिटिशियन, बेचारा कमज़ोर होता है जो चाहे, लेकिन आप ये आपकी जंग नहीं हम लड़ रहे हैं, ये सहाफ़ियों की जंग नहीं लड़ रहे हैं। जो आप एहतजाज कर रहे हैं, हमारा सिर्फ आपके साथ इजहार हमदर्दी करना नहीं है, दरअसल हम वो कौम की आवाज़ जो आप बनते हैं, उस कौम की आवाज़ को दबाया जा रहा है। लोगों के पास इंफॉर्मेशन नहीं पहुंचेगी तो आप रियासत के मफादात के खिलाफ जब कोई एक्शन लेंगे, जब कोई कानून बनाएंगे, जब आप पाकिस्तानी कौम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेंगे तो वो किस तरह पता चलेगा उनको? अच्छा मियां साहब, एक दूसरी बात बताएं कि आज जो हमने देखा कि मुस्लिम लीग नूर की टॉप टियर लीडरशिप, पीपल्स पार्टी की, मौलाना साहब वहाँ पहुँचे, तमाम सियासी जमातें, इवन अवामी नेशनल पार्टी या फिर MQM पाकिस्तान जो कि इनकी इत्तेहादी है, वे फॉरवर्ड आप क्या समझते हैं कि अगर गवर्नमेंट इसी तरह डटी रही अपने इसी PMDA पे और इसको आगे लेके जाए, तो चूंकि अपोजिशन देखें बिखरी हुई है इस वक्त, आज हमने देखा कि हमें थोड़ा सा एक इत्तेफाक और इत्तेहाद नज़र आया, क्या एक मुश्तरका फोरम बनाना चाहिए? आप सजेस्ट करेंगे कि इस जदोजहद को आगे लेके जाए? ये हम आज ही ये फैसला कर चुके हैं, ठीक, और इस इशू पे हमारा अपोजिशन का कोई इख्तलाफ नहीं है, बल्कि हुकूमत के इत्तेहादी जो हैं हम उनको भी ऑन बोर्ड ले रहे हैं कि ये आज हुकूमत का इशू या अपोजिशन का इशू नहीं है, ये आने वाली नस्लों के लिए है, ये कौम का है, ये अदारों के लिए है। आप मुझे ये बताएं कि आज आपको दबा लिया जाए और आज आपको तकसीम करने की जिस तरह कोशिश की गई, मगर खुशकिस्मती से उस तरह की डिवीज़न नहीं करवा सकी हुकूमत जिस तरह वकला में या बाकी लोग जो एजिटेशन करते हैं उनको ये तकसीम कर लेते हैं अपने हकूक़ के लिए जो आवाज़ बुलंद करते हैं। तो इस इशू पे तो कोई तकसीम नहीं है, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि जो कानून स्टेक होल्डर को एतमाद में लिए बगैर
अक्सरियत की बिना पर बनाया जाए वो बदनीति की बुनियाद होता है, और उस बदनीति की बुनियाद पर बनने वाला कानून जो है वो लोगों में एहसास महरूमी और बढ़ाता है, कम नहीं करता। इसलिए इस कानून को पूरी कौम काला कानून कहेगी और किसी तौर पर भी ये बनने नहीं देंगे हम। ठीक, अच्छा मियां साहब, जाते हुए एक सियासी सवाल आपसे। एक स्टेटमेंट मैंने आपकी पढ़ी थी, मैं उस वक्त काबुल में था तो मैं क्लिप वगैरह नहीं देख सका, कि जी नवाज शरीफ साहब इसी साल जो है वो वापस आ जाएंगे, तो क्या इसी तरह है वो वापस आने का इरादा रखते हैं? देखिए, आप नवाज शरीफ को जानते हैं, मैं ज़रा ज़्यादा जानता हूँ। मैं ये समझता हूँ कि जिस शख्स ने इस कौम के लिए, इन अदारों के लिए, इस पाकिस्तान के लिए, इस आइन कानून की बालादस्ती के लिए अपनी हुकूमत गंवा ली, खुद सज़ा याफ्ता बन गए, अपनी बेटी को लेकर जेल चले गए, वो शख्स इस हालत में पाकिस्तान को देखते हुए किसी तौर पर भी अलग थलग नहीं रह सकता। वो हर सूरत जो हालात बनते जा रहे हैं और जिस भंवर में ये पाकिस्तान फंस चुका है, उससे निकालने का वाहिद रास्ता जो है वो पाकिस्तानी कौम के मुत्तहिद होने से है, और उसकी कमान, उसकी क़यादत के लिए मैं समझता हूँ इस रजीम में अगर कौम किसी पर एतमाद करती है, किसी तजर्बा कार क़यादत पर, उसका नाम है नवाज शरीफ, और नवाज शरीफ कौम को मायूस नहीं करेगा। मतलब जल्द वापस आ सकते हैं। यस। मियां जावेद लतीफ़ साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, आता है एक ब्रेक का, जिसके बाद वर्किंग जर्नलिस्ट से बात करेंगे। आसमा शिराजी साहब हमें ज्वाइन करेंगी। कोशिश करते हैं कोर वर्किंग जर्नलिस्ट भी हमें ज्वाइन कर ले अगले सेगमेंट के लिए, कि वो क्या समझते हैं और वो क्यों समझते हैं कि PMDA जो है वो एक काला कानून, जिस तरह मियां जावेद लतीफ़ साहब ने कहा, और वहाँ सारे सहाफ़ी भी, ज़्यादातर सहाफ़ी यही सोच रहे थे, क्यों ऐसा वो सोच रहे हैं हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले मियां जावेद लतीफ़ और वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब को आपने सुना। इस वक्त आसमा शिराजी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, आज न्यूज़ पे अपना एक ज़बरदस्त प्रोग्राम करते हैं। आसमा जी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। फवाद चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि जो भी आज के एहतजाज में शामिल थे उनको भारी फंडिंग भी हो रही है, ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं? वो ये भी कह रहे हैं कि जो लोग महंगे महंगे होटल्स में जिन लोगों को ठहराया गया है, और साथ में ये भी बताया गया कि आपको एतराज़ इस ऑर्डिनेंस, मुजव्वज़ा ऑर्डिनेंस पर क्या है, क्यों ना लाया जाए? देखिए, जहाँ तक इल्ज़ामात की बात है तो फवाद चौधरी साहब कोई पहली बात तो इल्ज़ाम लगा नहीं रहे सहाफ़ियों के ऊपर, और ना ही उनकी हुकूमत, जितने भी तनकीदी आवाज़ें हैं उनके ऊपर आपको मालूम है कि अक्सर और बेशतर जो है वो उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाते हैं। वन साइडेड प्रोपेगेंडा हुकूमती जो लोग हैं वो करते हैं, कभी उनके स्टेटमेंट्स आते हैं, कभी शहबाज गिल कुछ फरमा देते हैं, तो ये कोई नई बात नहीं है। मेरा ख्याल है कि जो हमारे देखने वाले हैं उनको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि कौन कहाँ से क्या है और किस तरह से है, और फंडिंग कौन से जर्नलिस्ट देते हैं जो हुकूमत के हक में बोलते हैं, जो हुकूमत के साथ खड़े हैं, जिनको नवाजा भी जा रहा है। वो वक्त आने पे ये सारी चीज़ें जो है वो ज़रूर सामने आएंगी, लेकिन जो अहम बात है वो ये है कि इस बिल के ऊपर एतराज़ क्या है, ये सवाल है सबसे बड़ा, जिसके ऊपर हमें अपने नाजरीन को बताना चाहिए। और वो एतराज़ ये है कि एक ऐसा कानून लाया जा रहा है जिसमें कि हुकूमत ये चाहती है कि तमाम जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, जो अखबारात हैं और जो सोशल मीडिया है, उसको कंट्रोल करने के लिए एक ही बॉडी जो है वो मुकर्रर की जाए। और उस पर एतराज़ ये है, बॉडीज होती हैं, बहुत सारी अथॉरिटीज़ हैं जो कि पहले भी काम कर रही हैं। पहली बात तो ये कि वो अथॉरिटीज़ जो ऑलरेडी काम कर रही हैं वो क्या नाकाम हो गई हैं? अगर नाकाम हो गई हैं तो वो किस उनको फौरी तौर पर बंद करने का हुकूमत का मंसूबा है, उससे और बेरोजगारी में इजाफा करना है। दूसरी बात ये है कि अगर ये अथॉरिटी लेके आनी है तो इसके लिए उनके पास जवाज़ क्या है, क्योंकि ऑलरेडी हर तरह के, अगर फेक कानून भी वो कहते हैं कि फेक न्यूज़ फैलाते हैं, तो उसके लिए भी कानून मौजूद है, साइबर लॉज मौजूद है, उसके लिए अथॉरिटीज़ मौजूद हैं, टेलीविज़न के लिए पैमरा मौजूद है। आपने देखा है कि बहुत सारे एंकर्स को बंद भी किया जाता रहा है, जिनके खिलाफ शिकायतें थी वो शिकायतें भी सुनी जाती रही हैं, शो कॉज भी आते हैं। तो एक टेलीविजन का अपना निज़ाम है, अखबारात के लिए अपनी एक अलग बॉडी है जो कि काम करती है, और उसके लिए भी शिकायतें, प्रेस काउंसिल मौजूद है, सहाफ़ियों के खिलाफ शिकायतें प्रेस काउंसिल
کونسلز میں جاتی ہیں، پھر آپ کی آزاد عدلیہ موجود ہے جس کے اندر یہ ساری معاملات جو ہیں وہ دیکھے جا سکتے ہیں اور دیکھے جاتے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ ایک ایسا قانون نافذ کیا جائے جس سے کہ تمام ایک چیئرمین بنایا جائے اور چیئرمین بھی حکومت خود اپوائنٹ کرے، اس کے اندر ٹریبونل بنایا جائے، ٹریبونل بھی حکومت خود بنائے، اس کے اندر ججز بھی خود لگائے. جو سزائیں مقرر کی جا رہی ہیں کہ کوئی اگر کوئی جرنلسٹ جو ہے وہ غلط خبر دیتا ہے یا کوئی فیک نیوز دیتا ہے، فیک نیوز کیا ہے وہ انہوں نے خود ہی اس کی ایک اصطلاح جو ہے وہ استعمال کرنی ہے، اس کو خود ہی ایکسپلین کرنا ہے، اس کی خود ہی توجیہ پیش کرنی ہے، خود ہی اس کی تشریح کرنی ہے. نیت صرف یہ ہے کہ جو تنقیدی آوازیں ہیں ان کو روکا جائے، ان کو سچ کہنے سے روکا جائے، کیونکہ اب تک جتنی فیک نیوز صحافیوں کے خلاف اور اپوزیشن کے سیاستدانوں کے خلاف حکومتی حلقوں سے آئی ہیں اس سے زیادہ کہیں اور سے نہیں آئی. تو کیا ان کو پہلے تو ان کو سزائیں دینا. خود فواد چودھری صاحب کے اوپر بھی الزامات لگے ہیں، تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے ایک ایسی باڈی بنانی ہے جس میں تمام لوگ جو ہیں ان کو اپوائنٹ حکومت کرے، ان کے چیئرمین کو حکومت لگائے، اس کے اندر ٹریبونل حکومت بنائے، سزائیں مقرر کی جائیں اور صحافیوں کو سزائیں سنائی جائیں. آپ اس پرپوزل کو دیکھیں، وہ جو تجاویز ہے، کیوں ساری میڈیا آرگنائزیشن، صحافی اور جتنی بھی تنظیمیں ہیں، چینلز ہیں، کیوں خلاف کھڑے ہیں. آپ اس پرپوزل کو دیکھیں تو صحیح کہ جس میں لکھا گیا ہے کہ آپ کو 10 کروڑ جرمانہ دیا جائے گا فیک نیوز کے اوپر. اور یہ فیصلہ کون کرے گا؟ خود حکومت کی بنائی گئی باڈی، جس کے چیئرمین خود حکومت لگائیں گے، جس کے اندر ٹریبونل، جس کے اندر لوگ جو ہے خود حکومت اپوائنٹ کرے گی، صحافیوں کو خود اپوائنٹ کرے گی اگر وہ ہوں گے. تو یہ جو ہے اس طرح کا قانون لانے کے پیچھے آپ کو لگتا نہیں ہے کہ نیت کیا ہے؟ تو ہم نیت کو بھانپ چکے ہیں، صحافی تنظیمیں، صحافتی ان نیت کو اس کو بھانپ چکی ہے جو کہ جس کی وجہ سے اس قانون اچھا کو عاصمہ لایا دیکھیں، ان جائے. کا کاؤنٹر آرگیومنٹ یہ ہے کہ چلیں جی یہ جو فیک نیوز چل رہی ہے آپ بتائیں کیسے اس کو کاؤنٹر کریں. ساتھ میں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے ممالک میں پی ایم ڈی جیسے قوانین موجود ہیں، جو میرا نہیں خیال ایسا ہے، تو پاکستان میں اس پر کیوں تماشا بنایا جا رہا ہے. اور ساتھ میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صحافی ہمارے ساتھ بیٹھ کر بتائیں فیک نیوز کو کیسے کاؤنٹر کرے گا. ان سے یہ پوچھنا چاہیے کہ دنیا کا کون سا ایسا ملک ہے جہاں پہ پی ایم ڈی اے جیسا قانون جو ہے وہ اس وقت موجود ہے. دیکھیے حکومت کے پاس پورے اختیار موجود ہیں. جب سے حکومت وجود میں آئی ہے جو یہ کہہ رہی ہے اس سے بالکل دوسری طرح کا اس کے اوپر طرز عمل ہے. میں فواد چودھری صاحب کو بلیم نہیں کر رہی، مگر میں اوور آل جو حکومت کی پالیسی ہے اور جس طرح سے یہ بہت اعتماد کے ساتھ جو ہے لوگوں کو دراصل جو ہے وہ غلط بات بتاتے ہیں، میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ ضرور ہمیں اعتراض کرنا چاہیے کہ یہ حکومت کیا پہلی اور آخری بار حکومت کرنے کے لیے آئی ہے؟ کیا پاکستان تحریک انصاف نے اس کے بعد سیاست نہیں کرنی یا پاکستان تحریک انصاف نے اس کے بعد حکومت نہیں کرنی؟ کیونکہ حکومتیں اس طرح نہیں کرتی. آزادی اظہار رائے کے لیے جو عمران خان صاحب فرمایا کرتے تھے، یہی ڈی چوک تھا نا، یہی پارلیمنٹ کے ہاؤس تھا جس کے سامنے 126 دن کا دھرنا صحافیوں نے جو ہے وہ کور کیا تھا، اور 5-5 10-10 لوگوں کی موجودگی میں بھی ہم نے اس کو کور کیا، اور ہم نے ان کا جو حق تھا آزادی اظہار کا اس کو ہم نے پوری طرح سے آنر کیا کہ جو بھی خان صاحب کہتے تھے، جو بھی ان کے نظریات تھے وہ لوگوں تک پہنچنے چاہیے، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے آج کی اپوزیشن کے نظریات جو ہے وہ پہنچنے چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت المیہ ہے کہ وہ سب باتیں، وہ سارے وعدے، وہ سارے نعرے جو کہ تحریک انصاف اور ان کے چیئرمین جناب عمران خان صاحب لے کے آئے تھے، انہوں نے ان کو یکسر بلا دیا ہے. اور اس طرح کے قوانین نافذ کرنے اور اس کو لانے، اس کو انٹروڈیوس کرنے اور جو طریقہ کار اختیار کیا جا رہا ہے، آپ یہ بتائیے کہ کس طرح سے جو ہے وہ آپ یہ طریقہ کار اختیار کر سکتے ہیں کہ ڈنڈے کے زور کے اوپر جو ہے وہ کوئی پی ایم ڈی اے یا کوئی اتھارٹی جو ہے وہ لے کے آ رہے. ایک اور توجہ جو پیش کی جاتی ہے وہ یہ پیش کی جاتی ہے کہ جی یہ جو ہمارے صحافی ہیں، ورکرز، ان کا خیال رکھا جاتا ہے. ورکرز جتنے بے روزگار ان پچھلے 3 سالوں میں ہوئے ہیں میڈیا کے، اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئے. تو کیا آپ نے ان کی نوکریوں کے لیے کوئی کام کیا ہے؟ کیا آپ نے ان کی فلاح کے لیے کوئی بل، اگر یہ اڑ گیا ہے بل، یا آپ سمجھتے ہیں اس پہ لوگوں کو اعتراض ہے، کوئی الگ سے کوئی بل لے آئے نا. اگر آپ کو اتنے ہی جو صحافی ہیں، ان کی ورکرز ہیں، ان کا خیال ہے، تو میرا خیال ہے کہ ساری چیز، اگر سپریم کورٹ ہو یا کوئی بھی عدالت ہو یا کوئی بھی قانون ہو، اس کی نیت کے اوپر جو ہے اس کو دیکھا جاتا ہے. اس قانون کے اندر بدنیتی ہے اور اس کو اسی لیے کالا قانون قرار دیا جا رہا ہے کیونکہ یہ آوازوں کو بند کرنے کے لیے وہ لوگ جو کہ سوشل میڈیا پہ چلے گئے تھے، وہ لوگ جو یوٹیوب پہ چلے گئے تھے، جن کے پروگرام بند کیے گئے، جو صحافی سمجھتے تھے کہ وہ سچ سوشل میڈیا پہ جا کے بیان کر رہے ہیں،
उसके ऊपर देखिए लाइसेंस हुकूमत जारी करेगी, और लाइसेंस किन को जारी किया जाएगा? क्या आपका ख्याल है कि जो तनकीद करने वाली आवाजें उनको लाइसेंस जारी किए जाएंगे? ठीक, चले आसमा शिराजी साहबा, थैंक यू सो जॉइनिंग अस। बड़े वैलिड क्वेश्चन इन्होंने रेस किए और तकरीबन यही सवालात हमने फवाद चौधरी साहब के सामने भी रखे। तो आज के प्रोग्राम पर आपके फीडबैक के मुंतज़िर रहेंगे। हमारा ट्विटर हैंडल है @आदिल शाज़ेब। मुझे मेरी टीम से हमें इजाज़त दीजिए।